السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ادارے عوام کی حفاظت کے لیے ہوتے ہیں, عہدے اللہ پاک کی طرف سے عطا ہوتے ہیں, اور رزق کے مختلف ذرائع چاہے وہ جاب ہو یا بزنس ہو, یہ بھی رب کی طرف سے ہوتا ہے. لیکن اگر اسی کا استعمال غلط کرتے ہوئے اللہ کی مخلوق کو تنگ کرنا شروع کر دیا جائے تو اس سے بڑی بے شرمی والی بات نہیں ہو سکتی. تو یہی چیز یہاں پر بھی دیکھنے کو ملی کہ پورے ملک میں کسی بھی جگہ پر کوئی اس پولیس کی تعریفیں کرتا نظر آئے. بہت کم ایسا دیکھنے یا سننے کو ملتا ہے. بہت سے اچھے پولیس آفیسرز میں یہ کالی بھیڑیں نظر آتی ہیں جو ان اچھے لوگوں کو بھی بدنام کرتی ہیں. بس ضرورت اس امر کی ہے کہ پوائنٹ آؤٹ کیا جائے ان لوگوں کو جنہوں نے ملک کا نام بھی بدنام کرنا ہوتا ہے, اور اس ادارے کو بھی. اب پاکستان کا کوئی بھی ادارہ اٹھا لیں, حرام کمائے بغیر حلال کی تو کوشش کی ہی نہیں جاتی. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ کمنٹ لازمی کیجیے گا, ویڈیو شیئر کریں, سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پریس کر دیں.